बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जून बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 4 अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा और जो कारकुनान हैं और बलदियाती इदारों के जो नुमाइंदे हैं, उन्होंने आज टाउन हाल पर हमला किया है, लाहौर के टाउन हाल पर, और वहाँ पुलिस के साथ अच्छी और बड़ी शदीद किस्म की झड़प हुई है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। साथ हम बात करेंगे नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट केस, जिसमें मीर शकील रहमान भी मरकज़ी मुलज़म हैं, उस केस में आज अहम समाअत हुई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ ही इसहाक डार के ख़िलाफ़ नई इंक्वायरी का जो मामला है और नैब की तरफ से एक अहम डेवलपमेंट हुई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो शहबाज ततला कत्ल केस है उसमें अहम पेशरफ्त हुई है, और शहबाज ततला कत्ल केस में एसएसपी मुफख्खर अदील अदालत में पेश हुए हैं। इसके अलावा जो 2 मुल्ज़मान हैं जो ज़मानत पर हैं, असद सरवर और इरफान अली। असद सरवर इनका म्यूचुअल फ्रेंड था मुफख्खर अदील और शहबाज ततला का, जबकि इरफान अली जो है वो मुफख्खर अदील का मुलाजिम था। और आप जानते हैं कि इनके खिलाफ एलिगेशन ये है, साबिक असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब शहबाज ततला को मर्डर किया जाता है एसएसपी मुफख्खर अदील की तरफ से, और उनकी लाश को जो है वो तेज़ाब के ज़रिए बहा दिया जाता है। और वो आप सारी डिटेल्स हम इस केस को शुरू दिन से ही लेकर चलते रहे, लेकिन अब उसमें जो है जो अहम पेशरफ्त हुई है, जो जज हैं मोहम्मद नईम सलीम साहब, एडिशनल सेशन जज साहब हैं, उनकी अदालत में आज अहम समाअत हुई है। और उस अहम समाअत में जो अदालत में 12 गवाहान के बयानात कलमबंद हो चुके हैं। आज 12 गवाहों के बयानात मुकम्मल हुए हैं। अब जो सरकारी गवाह हैं, जिनको हम फॉर्मल विटनेस कहते हैं, असल काम होता है जो आपके प्राइवेट गवाहान हैं उनके ऊपर जो जिरा का मामला है, बयानात कलमबंद होते हैं, फिर जिरा होती है, फिर फार्मल विटनेस आते हैं, कोई जो है डेड बॉडी का विटनेस होता है, कोई पोस्टमार्टम रिपोर्ट का विटनेस होता है, कोई जो अगर कोई असला रिकवर हुआ है तो उसको फ्रांसिक ले जाया जाता है, जो ले जाने वाला होता है उसको फार्मल विटनेस कहते हैं। तो ये सारी की सारी जो हैं वो अब उनको तलब किया गया है अदालत की तरफ से, और अदालत का ये कहना है, और आज है 3 जून, परसों 5 जून के लिए तलब किया, और अदालत एक एक दिन की तारीखें दे रही है शहबाज ततला कत्ल केस में। और मुझे ये लगता है कि बहुत जल्द एसएसपी मुफख्खर अदील अंजाम को पहुंचेगा, और अब जो है वो अगली 3 से 4 तारीखों में ये केस डिसाइड हो जाएगा, और फिर उसके बाद अदालत जो है वो इसका जब फैसला देगी तो फिर हम उसके ऊपर बात करेंगे। फिर मामला है इसहाक डार का। आप जानते हैं कि इसहाक डार के ख़िलाफ़ आमदन से ज़्यादा असासा जात केस में इसहाक डार ना सिर्फ इश्तिहारी हैं बल्कि उनकी जो जायदादें हैं उनको बाकी सरकार ज़ब्त कर लिया गया था, और उसमें एक जायदाद थी उनकी बाकी सरकार ज़ब्त हैं, एक जायदाद थी गुलबर्ग की, उसको जो है वो चैलेंज किया गया था उनकी वाइफ की तरफ से कि 1988 में ये मुझे गिफ्ट की गई थी मेरे हस्बैंड इसहाक डार की तरफ से, और इस वजह से ये मेरी है, और वो एक दफ़ा स्टे मिला था। उसके बाद दोबारा उस केस के ऊपर समाअत ना हो सकी, और वो आज तक पेंडिंग है, और वो जिस दिन समाअत हो जाएगी वो अल्टीमेटली स्टे खारिज हो जाएगा। लेकिन बदकिस्मती है हमारे निज़ाम की कि स्टे दे दिया जाता है और उसके बाद जो हमारी ब्रांच है वो भी केसेस को भूल जाती है, और नैब की मुझे नहीं समझ आती कि वो क्यों नहीं उसमें दरख्वास्त देते उस केस के अंदर के इसको फ़िक्स करें और ये ख़त्म हो, ताकि जो मामला है, और आपको पता है कि वो आवाम की वेलफेयर के लिए उसको मुख्तस किया जा रहा था उस घर को, और वो पंजाब हुकूमत ने उसका ऐलान भी कर दिया था, लेकिन बदकिस्मती से हमारी अदालतों की तरफ से स्टे मिल गया था। बाकी उसकी जो प्रॉपर्टी उसके हवाले से अदालत के अहकाम जारी हो गए थे। इसहाक डार ख़ुद मफरूर है, भगोड़ा इश्तिहारी है, और आजकल आपको नवाज शरीफ की बैक साइड पर नज़र आता है। उनके ख़िलाफ़ एक नई इंक्वायरी का फ़ैसला किया है चेयरमैन नैब ने, और ये है मनी लॉन्ड्रिंग की। पहले उनके ख़िलाफ़ आमदन से ज़्यादा असासा जात का केस है जिसमें वो इश्तिहारी हैं, और अब मनी लॉन्ड्रिंग केस है जिसमें इसहाक डार के ख़िलाफ़ इंक्वायरी शुरू की जा रही है। और इसहाक डार का जो मामला है उस मामले में इसहाक डार की जो परेशानी है और मुश्किलात हैं उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। और एक और अहम बात मैं आपको बता दूं कि इसहाक डार इश्तिहारी हो गए, उसके बावजूद जो आमदन से ज़्यादा असासा जात केस है वो एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में पेंडिंग है, उसमें कार्रवाई हो रही है। इसहाक डार के वकला भी अदालत में पेश होते हैं क्योंकि फ़र्द जुर्म लगने के बाद वो मफरूर हुए थे, इस वजह से उस केस पर समाअत जारी है। और इसहाक डार का जो मामला है वो अगले आने वाले दिनों में नैब की जो इंक्वायरी है वो क्लियर हो जाएगी। फिर हम बात करते हैं नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट केस है। आप जानते हैं
کہ یہ 54 پلاٹ تھے، ایک ایک کنال کے 54 پلاٹ تھے جو میر شکیل الرحمان کو غیر قانونی طریقے سے دیے گئے تھے، جس میں میر شکیل الرحمان جیل بھی کاٹ کر آئے ہیں اور نواز شریف اس میں اشتہاری ہیں، اور غیر قانونی پلاٹ الاٹمنٹ کیس میں بھی نواز شریف کی جائیدادیں ضبط کی کا اعلان کیا تھا احتساب عدالت لاہور نے، جج اسد علی صاحب نے۔ میر شکیل الرحمان کے خلاف تو آپ جانتے ہیں کہ فرد جرم عائد ہوتا ہے، اور پھر کیس کی جو کارروائی ہے ریفرنس، یہ وہ کیس تھا جس میں ود ان ٹائم ریفرنس فائل کیا گیا تھا، اور ریفرنس فائل ہونے کے بعد جو گواہان کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور ملزم میر شکیل الرحمان اور باقی ملزمان عدالت میں پیش ہوتے رہتے ہیں۔ کیونکہ نواز شریف کو اکیوز تھا اور وہ اشتہاری ہو گیا تھا، تو ان کی جائیداد ضبطگی کا جو معاملہ ہے اس پر آج درخواست فائل کی گئی ہے۔ یوسف عباس اور باقی 6 لوگ ہیں، ٹوٹل 7 اوبجیکشنز جمع کروائے گئے ہیں، اعتراضات جمع کروائے گئے ہیں جائیداد ضبطگی کے آرڈر کے حوالے سے، اور عدالت نے اب نیب سے اس کا جواب طلب کر لیا ہے۔ یوسف عباس جو کہ بھتیجا ہے نواز شریف کا، اس کی طرف سے، اور باقی درخواست گزاروں کی طرف سے جو ہے وہ اوبجیکشنز جو جمع کروائے گئے تو اس پر جواب طلب کر لیا نیب سے عدالت نے۔ وہ جواب جمع ہوگا اور اس کے بعد پھر جو جائیداد ضبطگی ہے وہ پھر آگے نیلامی کی طرف چلی جائے گی، اور یہ اور جائیدادیں ہیں جو جس کا فیصلہ احتساب عدالت نے کیا ہے۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے اور وہ ہے بلدیاتی نمائندوں کو بحال کرنے کا، یا بلدیاتی اداروں کو بحال کرنے کا، اور یہ فیصلہ ہے مارچ 2021 میں فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے۔ اس معاملے کو اٹھانے والے قاضی فیاض عیسیٰ صاحب تھے، پھر یہ 3 رکنی بینچ بنتا ہے اور چیف جسٹس گلزار صاحب اس کو سنتے ہیں، اور یہ پنجاب کے جو بلدیاتی ادارے ہیں اس کے حوالے سے فیصلہ آتا ہے کہ ان کو بحال کیا جائے، جس پر جو ریویو پٹیشن فائل کی جاتی ہے حکومت کی طرف سے، جبکہ توہین عدالت کی درخواستیں فائل کی جاتی ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کے کرنل ریٹائرڈ مبشر جوید ہیں، اور جو سابق میئر ہیں لاہور کے، اور اس کے علاوہ باقی جو اضلاع کے میئرز تھے انہوں نے درخواستیں فائل کی تھیں توہین عدالت کی۔ ساتھ ہی حکومت کے اس میں یہ کہنا ہے کہ اگر ان کو اجازت دی جاتی ہے تو چند مہینے ان کے رہ گئے ہیں اور انہوں نے اربوں روپے کا خسارہ پہنچانا ہے، اور اب نئی حلقہ بندیاں ہو گئی ہیں، نئی حلقہ بندیاں ہونے کے بعد ان کی کوئی ضرورت نہیں رہتی، اس لیے ان کو بحال نہ کیا جائے، اور یہ ریویو پٹیشن حکومت نے فائل کی تھی۔ توہین عدالت کی درخواست میں چیف جسٹس گلزار نے جو بلدیاتی نمائندے تھے ان کو کہا تھا کہ آپ لوگ اصل میں کام کرنا نہیں چاہتے، آپ چاہتے ہیں کہ حکومت آپ کے لیے ریڈ کارپٹ بچھائے اور حکومت آپ کو گھر سے بلا کر لے جائے، آپ خود نہیں کام کرنا چاہتے، آپ نے عوام کے ویلفیئر کے لیے کام کرنے ہیں، اور آپ عوام کے اگر نمائندے ہیں تو اپنے گھروں میں، کہیں میدانوں میں، کہیں بھی اجلاس کر سکتے ہیں، ڈسکشن کر سکتے ہیں، مسائل کو برباد کر سکتے ہیں، لوگوں کے جو مسائل ان کو آپ حل کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے تو کچھ کیے ہی نہیں ہے، آپ تو اس امید پر بیٹھے ہیں کہ آپ درخواست فائل کریں گے توہین عدالت کی اور اس کے بعد معاملہ ہوگا۔ اس بات کو لے کے اب توہین عدالت کی درخواست پر بھی نوٹس ہو گئے ہیں پنجاب حکومت اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو، جبکہ جو ریویو پٹیشن ہے حکومت کی وہ بھی ابھی پینڈنگ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ آج جو شرارت کی گئی ہے، اور یہ کرنل ریٹائرڈ مبشر جوید جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں اور سابق میئر ہیں لاہور کے، ان کی طرف سے، اور باقی جو بلدیاتی نمائندے ہیں لاہور کے، انہوں نے آج دھاوا بولا ہے ٹاؤن ہال لاہور، اور وہاں پر جو ہے وہ جب وہ گئے ہیں اور زبردستی تالے توڑنے کی کوشش کی ہے ٹاؤن ہال کے، اور وہاں پر پولیس آ گئی ہے اور پولیس کے ساتھ ہاتھا پائی ہوئی ہے، ہنگامہ ہوا ہے، اور اس میں کچھ ان کے جو رہنما تھے، بلدیاتی اداروں کے جو رہنما تھے وہ اس میں بے ہوش ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو فیمیلز تھیں، جو بلدیاتی نمائندے تھے، خواتین تھیں، وہ انہوں نے شیر بھی اٹھائے ہوئے تھے، اور وہ شیر اٹھا کر عدالت میں ٹاؤن ہال میں آئی تھیں، اور وہ گڑھ بنانا چاہتی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹاؤن ہال کو، اور یہی وجہ ہے کہ سارے کے سارے معاملے پر وہاں پر اتنا زیادہ ہنگامہ ہوا۔ اور جو کرنل ریٹائرڈ مبشر جوید تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم سپریم کورٹ کے حکم پر آئے ہیں اور سپریم کورٹ نے ہمیں کہا ہے، اب سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ تالے جا کر توڑ دیں اور وہاں جا کر ہنگامہ کریں، سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ توہین عدالت کی درخواست ہم الگ سے دیکھ رہے ہیں، باقی آپ کام کریں جہاں آپ کو جگہ ملتی ہے۔ یہ نہیں کہا تھا کہ آپ نے ٹاؤن ہال ہی جا کر بیٹھنا ہے، آپ نے تالے توڑنے ہیں، آپ نے وہاں پر لڑائی کرنی ہے، آپ نے پولیس والوں کے ساتھ ہاتھا پائی کرنی ہے، وہاں پہ آپ نے ہنگامہ کرنا ہے، ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ جب وہاں پر حالات کنٹرول سے باہر ہوئے اور ایک وہ پورا علاقہ میدان جنگ بن گیا، تو پھر
جو حکومتی نمائندے ہیں ان سے رابطہ کیا گیا پولیس کی طرف سے، اور بالآخر حکومتی نمائندوں نے کہا کہ آپ ٹاؤن ہال کے دروازے کھول دیں، اور یہ اندر بیٹھنا چاہتے ہیں بیٹھیں، اپنی میٹنگز کریں، اپنے اجلاس کریں، اور ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اتنے میں پھر ٹاؤن ہال کا دروازہ کھولا جاتا ہے، اور جو اندر اسمبلی ہال بنایا ہوا ہے وہاں پر پھر ان کا اجلاس جاری ہے، اور وہاں پر نہ صرف نعرے بازی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے حق میں اور حکومت کے خلاف، بلکہ وہاں پر تقریریں ہو رہی ہیں حکومت کے خلاف، اور جو ہے وہ مذمتی قراردادیں پاس ہو رہی ہیں حکومت کے خلاف بلدیاتی نمائندوں کی طرف سے۔ یہ ہے ان کا معاملہ۔ اس میں پروین اختر اور جو زبیدہ بھٹی یہ دونوں خواتین ہیں، اور دونوں پاکستان مسلم لیگ نون کی سے تعلق رکھتی ہیں، لوکل ان کے رہنما ہیں لاہور سے، اور یہ دونوں بلدیاتی جو ہے وہ عہدیداران ہیں بلدیاتی اداروں کی۔ ان دونوں نے اصل میں وہاں پر ہنگامہ کیا اور تالے توڑنے کی کوشش کی، اور پھر بھاری نفری پہنچنے کے بعد معاملات وہاں جو ہے وہ قابو میں نہ رہے، اور نذیر سواتی جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما لاہور سے، وہ پھر اس جھڑپ میں بے ہوش بھی ہو گئے، اور پھر اس کے بعد ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی دی گئی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، کیونکہ سی سی پی او لاہور کا یہ کہنا ہے کہ ہم ان کے خلاف مقدمہ درج کریں گے، انہوں نے جو حملہ کیا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔